कराची में मारूफ ताजर कोला नेक्स्ट और मिजान ग्रुप के मालिक जुल्फिकार अहमद को माड़ीपुर रोड से अगवा कर लिया गया। जुल्फिकार अहमद की गाड़ी मंगल के रोज माड़ीपुर रोड से मिली। जुल्फिकार अहमद की बाजियाबी के लिए अहल खाना ने अदालत से रुजू कर लिया है। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक जुल्फिकार अहमद दोस्त कैसर के साथ माड़ीपुर से क्लिफ्टन की तरफ जा रहे थे। गाड़ी सवार 8 अफराद ने इन्हें अपनी गाड़ी में बिठाया और साथ लेकर चले गए। जुल्फिकार अहमद के दोस्त कैसर को कुछ फासले पर उतार दिया गया, जबकि जुल्फिकार अहमद इस वक्त कहां है इस बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं है। कराची में मारूफ ताजर जुल्फिकार अहमद माड़ीपुर रोड से लापता हो गए हैं। जुल्फिकार अहमद की गाड़ी मंगल के रोज माड़ीपुर रोड से मिली है। लापता होने पर अहल खाना ने अदालत से रुजू कर लिया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज कराची से इसरार मुगीरी हमारे साथ मौजूद है। जी इसरार, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, कराची के मशहूर ताजर हैं जुल्फिकार अहमद, जो माड़ीपुर रोड से आते हुए अपनी फैक्ट्री से वापस क्लिफ्टन की तरफ जा रहे थे। तो उसके बाद जो है अब तक वो लापता हैं। उनके अहल खाना ने भी जो है अदालत से रुजू किया है। इसके साथ साथ जो मुतल्लिका थाना है वहाँ पर भी दरखास्त दी गई है। यानी शाहिदीन और जो ताजर हैं मारूफ, उनके साथ जो उनके दोस्त सवार थे, उनके मुताबिक एक गाड़ी आई जिसमें 8 अफराद जो है वो सवार थे नकाब पोश, जिनने जो है माड़ीपुर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के साथ ही मेन रोड पर जो है उनको रोका, उनकी गाड़ी को, और उसके बाद जो है जो ताजर हैं उनको अपने साथ जो है गाड़ी में बिठाकर ले गए। और उसके साथ साथ जो उनके दोस्त थे कैसर, उनको भी साथ जो है ले जाया गया। और उसके कुछ सफ़र तय करने के बाद आगे जाकर जो है उनके दोस्त को उतार लिया गया उस गाड़ी से। अब तक जो ये मारूफ ताजर हैं उनका अब तक कोई पता नहीं लग पाया। इस अहल खाना ने अदालत से भी रुजू किया है और उसके साथ साथ मुतल्लिका पुलिस हुकाम जो है उनसे भी रुजू किया है और उनको भी दरखास्त दी है। लेकिन ताहाल अब तक पुलिस कोई सुराग नहीं लगा पाई कि मशहूर ताजर कहाँ हैं, किस तरफ है। अहल खाना में भी इस वक्त तशवीश पाई जा रही है कि अब तक पुलिस कोई सुराग जो है वो नहीं लगा पाई, ना ही कोई खातिर खा जवाब दे पा रही है पुलिस के ताजर जो है उनको कौन लेके गया है, कहाँ जो है वो हैं इस वक्त। और इसके साथ साथ अब तक इस वाक़े का मुकदमा जो है वो पुलिस की जानिब से दर्ज नहीं किया गया। ताहम जो ताजिर के दोस्त हैं उनकी जानिब से मुतल्लिका थाने में दरखास्त दी गई है और सारी जो तफसीलात हैं वो दरखास्त में बताई गई हैं। लेकिन पुलिस ने ताहाल कोई जो मशहूर ताजिर हैं उनका पुलिस भी पता नहीं लगा पाई। लेकिन अदालत से रुजू करने के बाद पुलिस हुकाम का जो पुलिस के जो ज़राए हैं वो भी ये कहते हैं कि मुख्तलिफ पहलुओं से इसकी तफ्तीश की जा रही है। उस वक्त एन मुताबिक जब उनको रोका गया माड़ीपुर रोड पर तो वो शाम का टाइम था और उस वक्त ये सड़क तमाम एक मसरूफ़ तरीन सड़क है जहाँ पर जो है एक बड़ी 24 घंटे में जो है ट्रैफिक जो है वो जारी रहता है। और उसके साथ साथ वहाँ पर जो ऐनी शाहिदीन हैं उनके मुताबिक भी उनके दोस्त और ताजिर के साथ जो है उनको साथ लेके गए और उसके बाद अब तक इसका पता नहीं लग पाया। नाज़रीन, आपको अहम खबर दे रखे गए, कराची के मारूफ ताजिर जुल्फिकार अहमद को अगवा कर लिया गया है। 2 रोज़ हो चुके हैं, अब तक इनके बारे में कुछ मालूम नहीं हो सका है। इस हवाले से कुछ मजीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ताजर रहनुमा अतीक मीर साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अतीक मीर साहब, कहिएगा, चूँकि ज़ाहिर है कि इंतहाई तशवीशनाक खबर है कि बड़े ताजर का यूँ अगवा होना, 2 रोज़ हो चुके हैं, अभी तक उनके बारे में कुछ मालूम नहीं हो सका है। क्या समझते हैं अभी तक ताजर बरादरी का क्या रद्द अमल सामने आया है? ताजर बरादरी इस मामले पर किस हद तक मुतहद है? देखिए, कराची जो माजी करीब में यानी 2008 के बाद अगवा बराए तावान का एक जंगल बन चुका था। तो मुझे अच्छी तरह याद है बहुत से ताजिर वो इस कदर जब अगवा होने के बाद वापस लौटते थे तो वो इतने दिल बर्दाश्ता हो जाते थे कि कईयों ने ये मुल्क छोड़ दिया सरमाए समेत। अब आप देखें कि ये जिस दर्जे के ताजिर हैं जुल्फिकार अहमद, इनकी जो भी जितनी भी फैक्ट्रीज हैं उनमें हजारों के तादाद में लेबर यानी लोगों को रोजगार मैसर है। एक ऐसे वक्त में जब धड़ाधड़ मुल्क भर में सनतें बंद हो रही हैं, मुआशी सूरत हाल अबतर तरीन है, और ऐसे में इस तरह के स्टेबल कारोबार पे ये शब खून मारने वाली बात है। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं समझता हूँ कि पुलिस ना जानती हो कि वो कहाँ है। पुलिस का 2 दिन बाद भी FIR ना काटना इस बात को तकवीत देता है, इस शक को तकवीत देता है कि वो जानते हैं कि कौन सी ताकत उन्हें उठा के लेकर गई है। वरना अगवा पर मुकदमा दर्ज करना कौन सी कबाहत है? किसी के गुम हो जाने पर या अगवा हो जाने पर FIR
بنتی ہے اور اسے درج کر لینا چاہیے. لہذا میں حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس سے قبل کے دیگر بڑے صنعت کاروں میں، بڑے تاجروں میں، سرمایہ کاروں میں یہ خوف بیٹھ جائے کہ اب شاید دوبارہ اغوا کے سلسلے کراچی میں شروع ہو گئے ہیں، اور یہ جو گرتی ہوئی معیشت ہے، یہ جو برباد ہوتی ہوئی یہ تجارتی اور صنعتی صورتحال ہے، ایسا نہ ہو کہ پھر لوگ اس حد تک دل برداشتہ ہو جائیں یا ان کا اعتماد اتنا متزلزل ہو جائے کہ پھر وہ یہاں سرمایہ کاری کرنا چھوڑ دیں. دیکھیے، اغوا کے بعد واپس آنے والا شخص اعصابی طور پر اتنا دل شکستہ ہو جاتا ہے، اتنا زیادہ ٹوٹ جاتا ہے بالکل کہ میں نے دیکھا کئی لوگوں کو وہ کئی ماہ تک اس کے اعصاب بحال نہیں ہوتے. یہ بھی جب واپس آئیں گے انشاءاللہ، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، تو یقیناً صحیح. ان کے کاروبار پر بھی اثر پڑے گا، ان کے اعصاب پر بھی، اور ان کے اس اعتماد پر بھی کہ مزید سرمایہ کاری کرنی چاہیے یا نہیں. لہذا اس کو بہت ہی سنجیدہ لینا صحیح. سرمایہ چاہیے. کاری کے حوالے سے شہر قائد اپنا اعتماد کھونے کے قریب ہے. میر صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا صدر نارتھ کراچی ایسوسیشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹریز فیصل موئیز نے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. فیصل، کیا کہیں گے؟ ظاہری سی بات ہے ایک بڑے تاجر کا یوں اغوا ہو جانا، 2 روز ہو چکے ہیں ابھی تک ان کے بارے میں کچھ معلومات نہیں آ سکی ہیں، اور پھر پولیس نے ابھی تک FIR بھی درج نہیں کی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ جی بھائی دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ جیسے عتیق میر صاحب نے فرمایا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ آج کا واقعہ نہیں ہے. یہ کراچی شہر کے اندر کم سے کم 3 مہینے سے یہ کارروائیاں تاجروں اور صنعت کاروں کے خلاف ہو رہی ہیں. آپ واقعہ دیکھیں، نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا میں دن دہاڑے ایک تاجر کو جو ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد ڈیفنس کے علاقے میں آصف بلوانی صاحب جو ایک بہت مشہور صنعت کار ہیں، ان کا قتل کیا جاتا ہے. اور گائے بگائے ہم یہ ساری چیزیں جو ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ تاجروں کو اور صنعت کاروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. بیڈ گورننس جو ہے اس صوبے میں اور اس شہر میں، اس کو ہم بہت عرصے سے دیکھ رہے ہیں. اور اس وقت تاجروں کا یہ حال ہے کہ جو اکنامیکل کنڈیشن ہے اس شہر کی، اس ملک کی، اس اکنامیکل کنڈیشن میں یہ حالات ہیں کہ آلریڈی ہم مر رہے ہیں اپنے کاروبار کو کرتے ہوئے. اس وقت جو پوزیشن ہے، جو گیس کے ریٹ، جو یوٹیلیٹیز کے ریٹ ہیں، ہم سروائیو ہی نہیں کر پا رہے، اپنی نیبرنگ کنٹریز سے کمپیٹ ہی نہیں کر پا رہے. اس کے بعد لا اینڈ آرڈر کی سچویشن دیکھتے ہوئے جتنے انڈسٹریلسٹ ہیں جب بیٹھتے ہیں تو یہی فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمارے آنے والی جنریشن جو ہے، جو ہمارے بچے ہیں، جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں، ان کو کسی طرح اس کیپٹل کو موو کریں پاکستان سے باہر. یہ حالات جب پاکستان پہ کہ بزنس کمیونٹی کا اس گورنمنٹ پہ اور ان چیزوں پہ ٹرسٹ ہی نہیں ہے، تو یہ حالات جو کریٹ ہو رہے ہیں یہ ابتر سچویشن میں اس ملک کو لے جا رہے ہیں. میں حیرت کرتا ہوں کہ اس وقت جو پوزیشن ہے اس ملک کی اور اس شہر کی اکنامیکل اور اس کے بعد گورننس کا یہ حال ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اس پاکستان سے یا اس شہر سے جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، کیا وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ یہ نہیں سمجھ پا رہے، یہ نہیں سوچ رہے کہ پاکستان ہوگا تو ہم سب ہوں گے. آج ہم سب کھڑے ہیں اس ملک کے لیے، ہم سب اس ملک کے لیے جو ہے جو بھی حالات ہیں اس ملک پہ، سارے صنعت کار، سارے تاجر، تمام لوگ پاکستان کی اکنامیکل کنڈیشن کو صحیح کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ لا اینڈ آرڈر کے حالات جو ہو رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ لوگ جو اقتدار میں بیٹھے ہیں کہ وہ سنسیئر ہے اس ملک سے یا اس کنٹری سے، یا جو وہ لوگ جو ملک چلا رہے ہیں وہ سنسیئر ہے اس کنٹری سے. ہماری سنسیئرٹی کا مقصد یہ ہے کہ ہم وہ لوگ ہیں جو اس ملک میں اکنامیکل کنڈیشن کو صحیح کرتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو فارن ایکسچینج اس ملک میں لا کے دیتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو اس ملک کے ریزروز کو بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ اگر یہ ظلم ہو رہا ہے تو عام آدمی کا کیا حال ہوگا؟ بالکل صحیح بات ہے. تاجر برادری ملک کی معیشت میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اور بلا شبہ انتہائی تشویشناک معاملہ ہے کہ عام شہری کی طرح اب تاجر بھی جو ہے وہ محفوظ نہیں رکھے گئے. ہمارے ساتھ رہیے گا فیصل موئیز صاحب. اس وقت ہمارے ساتھ نمائندہ بے نیوز کراچی سے اسرار مغیری اور عبدالقدیر رانا بھی موجود ہے. اس معاملے سے متعلق مزید تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں. عبدالقدیر بتائیے گا، اس وقت اس معاملے سے متعلق مزید کیا اپڈیٹ سامنے آئی ہے، کیا پیش رفت ہو سکی ہے؟ دیکھیں جی، جو درخواست ایک تو تھانے میں دائر کی گئی ہے اور ان کے جو لواحقین ہیں عدالت سے بھی رجوع کیا ہے انہوں نے، اور لیکن ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے اغوا کاروں کا، نہ کوئی اغوا کا جنہوں نے اغوا کیا ہے ان کی جانب سے بھی کوئی رابطہ نہیں کیا گیا ان کے لواحقین سے.
ہمارے جو ذرائع ہیں فیملی کے ان سے کہ ابھی تک کوئی ایسا رابطہ نہیں کیا گیا. بہرحال وہ درخواست تھانے میں کلری تھانے میں جو ہے دی گئی ہے پولیس کو جو درخواست گزار ہیں, اور اس میں ان سے درخواست کی گئی ہے کہ جو ذوالفقار ہیں ان کو بازیاب کرایا جائے. اور اس واقعے کے بعد جو ہے جو بزنس کمیونٹی ہے کراچی کی انتہائی زیادہ ان میں تشویش کی لہر جو ہے وہ دوڑی ہوئی ہے, کیونکہ کراچی میں جو اسٹریٹ کرائم کا جن ہے وہ پہلے سے ہی بے قابو ہے. وہ کسی کو بھی نہیں چھوڑتا, چاہے وہ تاجر ہو, سرکاری افسر ہو یا کوئی عام آدمی ہو. انہوں نے پہلے ہی جو ہے بالکل پریشان کیا ہوا ہے, اور قیمتی اشیاء تو لوٹتے ہی ہیں یہ کرمنل, اور ساتھ میں تو اگر کوئی انہیں انکار کرتا ہے اپنی چیزیں دینے سے تو پھر گولی مارتے ہوئے بھی اس کو دریغ نہیں کرتے. اب ابھی پورا سال نہیں گزرا کہ بس سنچری کے قریب ہونے والی ہیں اموات ڈکیتی کی مزاحمت میں. تو اس طرح کی صورتحال میں اگر یہ جس طرح سے ایک دہائی قبل اس طرح کے واقعات ہوتے تھے, تاجروں کا اغوا ہوتا تھا, اور اگر یہ سلسلہ یہیں پر نہیں روکا گیا تو پھر جو بزنس کمیونٹی ہے وہ جو ہے شاید یہاں پر جو ہے جس طرح سے فیصل معیز اور عتیق میر صاحب نے کہا, تو پھر وہ اپنا سرمایہ جو ہے کسی اور ملک منتقل کرنے پر غور شروع کر دیتے ہیں. عبدالقدیر رانا ہمیں آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ. اور ساتھ ہی ساتھ فیصل معیز ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنا اس حوالے سے متعلق اظہار خیال کر رہے تھے. ساتھ ہی ساتھ سینئر تاجر رہنما عتیق میر ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں. خانے وال کے علاقے عبدالحکیم میں ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے. 4 مسلح ڈاکوؤں نے شو روم کے عملہ کو اسلحے کے زور پر یکمال بنا کر 4 لاکھ روپے سے زائد رقم اور موبائل فونز لوٹ کر فرار ہو گئے ہیں. مخصوص سیٹوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد. الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو 39 اراکین کے نوٹیفیکیشن ویب سائٹ پر جاری کر دیے گئے, جبکہ باقی 41 آزاد اراکین کے معاملے پر رہنمائی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں ملاحظہ کیجیے. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے پر جزوی طور پر عمل درآمد تو کیا, تاہم ابہام اب بھی باقی ہے. پی ٹی آئی کے 39 ارکان کے نوٹیفیکیشن ویب سائٹ پر جاری کر دیے گئے, جبکہ باقی 41 آزاد ارکان کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے رہنمائی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا. الیکشن کمیشن نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ 41 آزاد ارکان نے پارٹی وابستگی کی دستاویزات جمع کرا دی ہیں. دستاویزات جمع کرانے والے ارکان نے لکھا کہ وابستگی تحریک انصاف کنفرم کرے گی. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کے مطابق تحریک انصاف کا کوئی پارٹی سٹرکچر نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے سوال اٹھایا کہ تحریک انصاف بنیادی ڈھانچے کی عدم موجودگی میں آزاد ارکان کی پارٹی وابستگی کون کنفرم کرے گا. سپریم کورٹ اس معاملے پر رہنمائی کرے. واضح رہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے 12 جولائی کے فیصلے میں 41 ارکان کو پارٹی وابستگی کا بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت کی تھی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ پی ٹی آئی پر پابندی لگانے والوں کے لیے بڑا سبق ہے. تحریک انصاف قومی اسمبلی میں سب سے بڑی سیاسی جماعت بن گئی ہے. آج بھی ہمارے اراکین کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے, ان کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں. عدلیہ سے درخواست ہے معاملے کا از خود نوٹس لے. آج سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹ ہوا, پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹری پارٹی بن گئی, اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف بہت جلد اس پارلیمان کی لارجسٹ پارلیمنٹری پارٹی بن جائے گی. ہم نے سپریم کورٹ کے ہدایات کے مطابق اپنے 40 MNAs کی کنفرمیشن بھی آج کر لی. 107 MPAs پنجاب سے بھی ان کی بھی کنفرمیشن کر لی. 91 MPA KPK سے بھی ہم نے آج کنفرمیشن کر لی. 9 MPA ہمارے سندھ سے بھی ہم نے کنفرمیشن کر لی. انشاءاللہ ان کا بھی نوٹیفیکیشن جلد ایشو ہو جائے گا, اور اسی طرح پاکستان تحریک انصاف ایک مرتبہ پھر 4 ایوانوں میں انشاءاللہ پارلیمانی پارٹی بنے گی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طرر نے ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کے حوالے سے صدر پاکستان کا حوصلہ افزا جواب ملا ہے. تحریک انصاف سیکریٹریٹ پر چھاپے کے دوران بہت سا مشکوک مواد ملا. ملنے والے مواد سے پی ٹی آئی کے دوسرے ممالک سے روابط کے ثبوت بھی ملے ہیں. صدر مملکت سے جو ہماری ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کا بڑا حوصلہ افزا رسپانس تھا. باقاعدہ ایک سیل رن کیا جا رہا تھا وہاں پہ, جہاں پہ کچھ ایسی چیزیں ملی ہیں جو اسٹیٹ کے انٹرسٹ کے خلاف ہے. تو میرا خیال ہے تحقیقات ہونے دی جائیں, اس کے بعد دودھ کا دودھ پانی کا پانی. وزیر اعظم پاکستان کے قانونی امور کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا آرمی چیف کے نام پیغام بہت دیر سے آیا ہے. بانی پی ٹی آئی کے اس پیغام پر کوئی کس طرح یقین کر سکتا ہے؟ کیا ایک بیان سے ساری چیزیں بھلائی جا سکتی ہیں؟
राना सांवला ने कहा कि जाल बुनने की कोशिश की जा रही है, नजर आ रहा ये कुछ करने की कोशिश करेंगे। उमर अयूब, असद कैसर की बातों से शक पड़ता है, हमें अलर्ट रहना होगा। रहनुमा तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम कहते हैं मुल्क की मकबूल तरीन जमात को दीवार से लगाने की कोशिश की गई है। जब जजेस इनके हक में फैसला देते हैं तो ये जश्न मनाते हैं। हुकूमत बानी पीटीआई की रिहाई के लिए होने वाले एहतजाज से खौफजदा है। इस वजह से पुरअमन एहतजाज को रोकने के लिए हुकूमत ने दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। उन्होंने मजीद कहा कि यह जाली हुकूमत है, इसे अवाम की पजीराई हासिल नहीं। बानी पीटीआई पिछले 1 माह से कह रखे गए इलेक्शन दोबारा होने चाहिए। हमें किसी तरफ से कोई पैगाम नहीं आया और ना ही हम इंतजार कर रहे हैं। जब इनकी मर्जी के फैसले होते रहे जिससे इनको, इनकी क़यादत को, इनकी पार्टी को फायदा होता रहे, तो वो सिस्टम जो है वो जस्टिस कर रहा है। इनको डर ये है कि ये इमरान खान साहब की रिहाई के हक में होने वाला पुरअमन एहतजाज, ये अवाम की आवाज़ से इतना डरते हैं कि इनको दफ़ा 144 लगानी पड़ती है। जाली हुकूमत है। देखें, खान साहब ने ये कोई नया पैगाम आज नहीं दिया। खान साहब पिछले 1.5 महीने से 1.5 महीना पहले खान साहब ने कहा कि री इलेक्शन होने चाहिए। हमें कोई पैगाम नहीं आया जी, हम किसी पैगाम में के इंतजार में नहीं बैठे हुए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं काबीना इजलास में पीटीआई पर पाबंदी से मुताल्लिक कोई बात नहीं हुई है। इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद ही पीटीआई पर पाबंदी का फैसला होगा। पीटीआई पर पाबंदी खारिज अज इम्कान नहीं। उन्होंने बातचीत की गुंजाइश नहीं छोड़ी। हम अमन और ये लड़ाई की बात करते हैं। ये लोग अमेरिका की कठपुतलियां हैं, ये चाहते हैं पाकिस्तान तरक्की ना करे। ख्वाजा आसिफ ने कहा पीटीआई की भूख हड़ताल फिल्म के शो की तरह 3 घंटे की है, होना कुछ भी नहीं। एहतजाज सबका हक है, करते रहें एहतजाज। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइसा का जस्टिस अतर अमीनुल्लाह के फैसले से जुज़वी इख्तलाफी नोट जारी कर दिया गया है। नोट में कहा गया किसी हाई कोर्ट का फैसला दूसरी हाई कोर्ट पर बाइंडिंग नहीं है। जस्टिस अतर अमीनुल्लाह ने शाहताज शुगर मिल फैसले में करार दिया गया एक हाई कोर्ट का फैसला दूसरी हाई कोर्ट्स पर बाइंडिंग है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइसा ने इख्तलाफी नोट में कहा पाकिस्तान एक विफाक है जिसके हर सूबे की हाई कोर्ट मुकम्मल आज़ाद है। शाहताज शुगर मिल केस की समाअत 6 दिसंबर 2023 को मुकम्मल की गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खास टाइम फ्रेम में फैसला देने की अदालतों का अहकाम जारी कर रखे हैं। अक्सर हवाला जात दिया जाता है कि इंसाफ में ताख़ीर नाइंसाफ़ी है। हमें एहतियात और तनही से मुकदमात का फैसला करने की कोशिश करनी चाहिए। एस्को के बिजली चोरों के खिलाफ मुहिम में तेजी। कार्रवाई के दौरान 9 बिजली चोर गिरफ्तार कर लिए गए जबकि जुर्माने भी आयद किए गए हैं। तर्जुमान हेस्को के मुताबिक गिरफ्तारियां पुलिस और रिकवरी मजिस्ट्रेट की मदद से अमल में लाई गई। नवाबशाह में मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए FIR जमा करा दी गई। तर्जुमान के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 156 बिजली चोरों के कनेक्शंस पकड़े गए। 45 FIR दर्ज हो चुकी। तमाम कनेक्शंस मुनक़ता करके 72,000 से ज़ायद यूनिट्स डिडक्शन बिल की मद में चार्ज किए गए। हेस्को चीफ मोहम्मद रोशन ओडो की हिदायत पर SE सर्कल हैदराबाद खुली कचहरियों में आवाम के मसाइल सुने और इनके हल की यकीन दहानी भी कराई है। और न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल कितना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।